عورت ماں بیٹی بہن اور بیوی کے روپ میں تصویری کائنات کا خوبصورت رنگ ہے۔ پشاور کی بینظیر بھٹو شہید ویمن یونیورسٹی میں خواتین کا عالمی دن منایا گیا تو طالبات نے اپنی شاندار پرفارمنس سے نہ صرف خواتین کے حقوق بلکہ ان کے مسائل کو بھی خوبصورتی سے اجاگر کیا۔ مقامی سنگر نے خوبصورت گیت کے ذریعے باہمت خواتین کو خراج تحسین پیش کیا۔ طالبات نے پرفارمنس کے ذریعے وفا اور ایمانداری کا پیکر عورت کے کردار کو بھی اجاگر کیا۔ پورے دنیا میں وومن کی ڈارک سائڈ دکھائی جاتی ہیں، پاکستان کی نہیں، یہ دکھا رہے کہ آ کے دیکھو یار ہے کیا وومن اور پاکستانی وومن کیا ہے۔ تقریب میں نہ صرف خواتین نے اپنی عزم و ہمت سے ثابت کیا کہ وہ کسی بھی میدان میں پیچھے نہیں، بلکہ شرکاء میں موجود مرد حضرات نے بھی ملک کی ترقی میں ان کے برابر کردار پر خراج تحسین پیش کیا۔ کیمرہ مین اجمل خان کے ساتھ عالمگیر خان، 92 نیوز، پشاور۔